نائجیرین سے کرواتے ہیں، بڑی ٹیلنٹڈ آرٹسٹ ہے وہ، انگلستان سے تشریف لائے ہیں، بی بی سی پہ بڑے پروگرامز کیے، سنگر بھی ہیں، ایکٹریس بھی ہیں، میوزیشین بھی ہیں، ملٹی ٹیلنٹڈ آرٹسٹ، استقبال کیجئے سیما رضوی. اردو تو بول لیتی ہیں نا آپ؟ جی میں زیادہ نہیں جانتی لیکن سمجھ لیتی ہوں. یہ پاکستان میں ٹیلی ویژن پہ پہلی پرفارمنس ہے آپ کی؟ جی میرا پہلا پرفارمنس ہے. پہلی پرفارمنس آج اس سے